رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا ایسا بلند مرتبہ ہے، ایسی عظیم شان شخصیات ہے حضرات صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین، کہ صحابہ اللہ رب العزت کا انتخاب ہے، اللہ رب العزت کے نمائندے ہیں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، اور صحابہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے نمائندے ہیں، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت، یہ تو ایسی عظیم الشان جماعت ہے کہ یہ اللہ اور نبی کے درمیان تو واسطہ نہیں ہے، لیکن نبی اور امت کے درمیان ضرور واسطہ ہے۔ صحابہ کرام یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح معصوم تو نہیں ہیں، لیکن اللہ رب العزت نے حضرات صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین پر کوئی گناہ باقی نہیں رکھا ہے، ان پر کوئی خطا کوئی غلطی باقی نہیں رکھی ہے۔ اللہ رب العزت نے دنیا سے واپس بلانے سے پہلے پہلے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین کی ان خطاؤں کو دھو دیا ہے، صاف کر دیا ہے، معاف کر دیا ہے۔ حضرات صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین جنہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فیض صحبت حاصل ہوئی، وہ ایسے عظیم الشان افراد ہیں۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے اعتماد کو توڑنا، امت سے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی عزت و عظمت کو ان کے دلوں سے نکالنا، یہ اسلام کی جڑوں کے اوپر حملہ کرنا ہے، اسلام کی بنیاد پر حملہ کرنا ہے۔ اس لیے کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین ہی ہمارے اور نبی کے درمیان واسطہ ہے، جیسے اللہ رب العزت سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس علم پہنچا ہے، ویسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم ہمارے پاس صحابہ کرام کے ذریعے پہنچا ہے۔ جیسے رب کی مرضیات نبی کے بغیر ہمیں حاصل نہیں ہو سکتی، ویسے نبی کی تعلیم صحابہ کے بغیر ہمیں حاصل نہیں ہو سکتی، قرآن ہم تک صحابہ کے واسطے سے پہنچا ہے، اللہ رب العزت کی مرضیات ہم تک صحابہ کے واسطے سے پہنچی ہے، نماز جو ہم تک پہنچی ہے صحابہ کے وسیلے سے، حلال اور حرام کی تمیز ہم تک پہنچی ہے صحابہ کے وسیلے سے۔ اگر صحابہ کو درمیان سے ہٹا لیا جائے اور صحابہ پر سے اعتماد اٹھا لیا جائے اور صحابہ کو گنہگار ثابت کر دیا جائے، صحابہ کی عزت و عظمت کو تار تار کر دیا جائے، تو پھر قرآن بھی محفوظ نہیں ہے، اسلام بھی محفوظ نہیں ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین پر لوگ الزامات لگاتے ہیں کہ صحابہ مرتد ہو گئے، کچھ صحابہ کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ مرتد ہو گئے، صحابی تھے پھر مرتد ہو گئے، جو مرتد ہو گیا وہ صحابی تھا ہی نہیں۔ قرآن کہہ رہا ہے کہ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر، کچھ لوگ وہ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم اللہ پر اور آخرت پر ایمان لائے، وما هم بمؤمنین، قرآن ان کے بارے میں اعلان کر رہا ہے کہ وہ مومن نہیں ہے، جو مومن ہی نہیں ہے وہ صحابی کہاں سے ہو سکتا ہے؟ صحابیت کی پہلی شرط ہے کہ وہ مومن ہو، ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ مومن مرتد ہو گئے۔ وہ جو مرتد ہو گئے انہوں نے زبان سے کہا تھا، ان کے دل میں کیا تھا وہ تو رب نے راز کو فاش کیا ہے، قرآن نے کہا ہے کہ وہ زبان سے کہہ رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، ہم اللہ پر ایمان لائے ہیں، حقیقت یہ ہے کہ وہ مومن ہے ہی نہیں۔ جب مومن ہی نہیں تو صحابی تو ہو ہی نہیں سکتے، یہ بھی کہنے کی گنجائش نہیں ہے کہ مومن مرتد ہو گئے، تو یہ کہنے کی اجازت کہاں سے ہو سکتی ہے کہ صحابی مرتد ہو گئے؟ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین وہ شخصیات ہے کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا در انہوں نے تھام لیا ہے تو پھر آپ کے در کو نہیں چھوڑا، جیسے اہل بیت نے جب آپ کے گھر کو پکڑ لیا ہے تو پھر گھر کو نہیں چھوڑا، ویسے ہی صحابہ کرام نے جب آپ کے در کو پکڑ لیا ہے تو پھر در کو نہیں چھوڑا۔
जो आपके घर का हो गया वो आपके बाद किसी घर का नहीं हुआ, और जो आपके दर का हो गया वो आपके बाद किसी दर का नहीं हुआ। अज़वाज मुताहरात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां जब आपके निकाह में आ गई तो आपके बाद फिर किसी के निकाह में नहीं गई। आपसे पहले किसी के निकाह में थी सिर्फ एक हज़रत अम्मे जान आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा हैं जो कुंवारी थी। इनके अलावा जितनी अजवाज थी वो पहले किसी और की बीवियां थी, मुतल्लका थी या बेवा थी, लेकिन जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में आ गई, आपकी घरवाली हो गई, तो फिर आपके बाद किसी की घरवाली नहीं हुई। जब आपके घर को पकड़ लिया तो आपके बाद किसी के घर नहीं गई, और जिसने आपके दर को पकड़ लिया आपके बाद किसी दर पर नहीं गया। जैसे नबी की बीवियों ने किसी से निकाह नहीं किया, वैसे सहाबा किराम रज़ी अल्लाहु अन्हुम अजमईन ने जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर को थाम लिया तो फिर मुर्तद नहीं हुए, आपके दर को उन्होंने नहीं छोड़ा। जैसे अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम सारी मशक्क़तें बर्दाश्त करते रहे लेकिन मनसबे नबूवत से माजूल नहीं हुए, मनसबे नबूवत से दस्तबरदार नहीं हुए, ऐसे ही सहाबा किराम रज़ी अल्लाहु अन्हुम अजमईन तकलीफ़ें झेलते रहे, मशक्क़तें उठाते रहे, लेकिन मनसबे सहाबियत से दस्तबरदार नहीं हुए, मनसबे सहाबियत से माजूल नहीं हुए। नबी ने जैसे नबूवत की जिम्मेदारी नहीं छोड़ी, वैसे सहाबी ने सहाबियत की जिम्मेदारी नहीं छोड़ी। इसी तरह दीनी, इल्मी, इस्लाही और तारीखी दुरूस व बयानात से इस्तिफादे के लिए आपके इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। ये नगमा हूरे जन्नत है, ये साज़ तुमको